ظهور امام زمانہ علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن ولی کل حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا ابائی فی حاضر ساعت وفی کل ساعت من ساعت اللیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم اینن حتا تسکنہ ارضک طوعاً وتمتعہ فیہا طویلا. یا رب محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد اجل فرج آل محمد. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. ماشاءاللہ کافی حضرات تشریف فرماؤ. اے عظیم الشان جلسہ آخری مراحل داخل ہو گئے. میرے بعد ہر دل عزیز شخصیت میرے بہت پیارے ذاکر اہل بیت ناہید جگ صاحب. تھوڑی جی ہمت کرو تاکہ دوویں گھر اسی منزل مقصود تے پہنچ جائیں. بسم اللہ کرم بیٹا علی دے خالق دا نام بلند آواز نال چاہو. نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاءاللہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ سب تو پہلے تو سادات عزام اور مومنین کرام نو لجپالاں دی تشریف آوری دی مبارک باد پیش کروں جی. لکھ لکھ مبارک. اللہ عزتاں چ قبلہ اضافہ فرمائے. زیغم مجتبائی صاحب نہایت خوبصورت پڑھن والے پاک ممبر ہے, سچیاں دا ممبر ہے. ایتھے جڑا بندہ جھوٹ بولے او لانتی ہے, جڑا جھوٹ بولن والے تے لعنت نہ کرے وہ بھی لعنتی ہے. بہت پیارا پڑھتے نے میرے عزیز نے, میرے کل چھوٹے نے, بچے نے. اصل وچ نہ بیٹا, اصل وچ ساڈے وچ عمر دی گل کوئی نہیں. میرے سر دا تاج, میرے زور بازو, میری کمر دا زور. بہت پیارا پڑھنا ہے یار. اٹھاؤ نا ستے پہ گل کرنا. اٹھاؤ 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 اٹھاؤ. اے تے نیندر دا ٹائم ہی نہیں, قرآن دا واس. نہیں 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 نہیں, دل نہ کرے تو یا علی نہ آکھنا. اے نیندر دا ٹائم ہی نہیں, اے تے او پیارا ٹائم ہے. آسمان دے تارے جاگ دین, زمین دے علی دے پیارے جاگ دین. بسم اللہ کرا بل کر کے سنو. میرے جا کروڑ آخنا تیرے گھر دے, تینوں چنگی طرح سن دے ہی نہیں. پوری تنگ نہ لکھ رہے. اور بازو بلند کر. اللہ جہاں بازو بلند کر دیں نا زخم جی. علامہ طاہر القادری کو انہوں نے اپنے بندے آ کے تھی شیعہ کی مجلس جانتے ہو, یہ بازو بلند کر کے جائے نہیں آخر. اسی نہیں آخر. انہوں نے آخیا تو انہوں نے آخنا ہی آخنا ہے. جی اسی کیوں نہیں آخر. طاہر القادری فرمان لگے تھے امام انج بڑے نے, انہوں کا امام انج بڑے ہیں. نہیں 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 سواد نہیں پہ نعرے کا. قرآن کی قسمیں نہیں پہ سواد.
یا علی کا او خدا دا واسطہ جے میری دعا ہے ملنگو علی کے دیوانو, میری دعا ہے ملنگو علی کے دیوانو تمہاری عین ملائک سی سوت ہو جائے, تم ایسا نعرہ لگاؤ علی کے جذبے میں علی کو بھونکنے والوں کی موت ہو جائے. زیغم بخاری صاحب نے بچیاں نال عزیزاں نال بتیجیاں بھانجیاں نال آباد و شاد رہے. بہت سونی تھی ربائی سنی ناہید بھائی, ناہید جگ تو لے کے جی بیٹا کیا کہہ رہے ہو؟ جو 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 میرا بیٹا, جو میری بیٹی, اللہ نصیب نیک کرے. میں بالکل آرام نال زیغم کی شعر پڑھنے. ناہید بھائی تو سب میرے بھائی ہو, اپنے میرے ویر ہو, میرے بزرگ بیٹھے نے, میری ماواں, میری بہن بیٹیاں, میں کہڑی ذاکری اتنے کرنی, اللہ نصیب نیک کرے انہاں دی. میں بالکل آرام نال شیر پڑھاں گا, تسی توجہ نال سن لے, بڑا سونا سن دے پئے ہو. ہم علی کو چھوڑے کیسے, وہ علی تک آئے کیوں؟ ہم علی کو چھوڑے کیسے, وہ علی تک آئے کیوں؟ ہم علی کو چھوڑے کیسے, وہ علی تک آئے کیوں؟ دونوں اپنے خون کی تاثیر سے مجبور ہیں. اللہ تمہاری زندگی کرے, بھائی جان پاک بی بی تم سلامت رکھے, جناب سیدہ تو اللہ تمہاری جوانیاں سلامت رکھے, شہزادہ علی اکبر دی جتی دا صدقہ مولا تم سلامت رکھے. او ہو ہو بڑیڈا سونا پہ سنو, تو میں لمبا کرا تو پھر جان کے خوار ہونا نا. اوے حسن دا دن ہے, حسن دا اتنا ہسو کہ آنکھ سے آنسو نکل پڑے. میں نے ذکر دی قسم دا کہ مجھ تو بھائی جی قبلہ صاحب ناہید جگ جی بھائی جان بزرگوار بھائی جان بیٹا جی, جس طرح دس محرم والے دن بندہ ہستا چنگا نہیں لگتا, اج بھی چپ چپ نہیں لگتا. جیو تسی جیو تسی جیو, پاک بی بی تو انو سلامت رکھو. خطا شیر ایک پڑھا پہلے جی, اکبر کر دیا. میں کم بسم میں بٹا مارتی ہوں, آ جاؤ یار, اوے آ جاؤ, کوئی نہیں ہے بابا پھر اوتھے بیٹھو. نہیں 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 سن کر کے نارا ہے ناری یا علی مدد. اللہ تہاڈیاں جوانیاں سلامت رکھے, شہزادہ علی اکبر دی جتی دا صدقہ. کون اکبر؟ بسم اللہ کرام شکر ہے پیدل آ گئے. میں کہ میں نے ذاکری نہیں سمجھ دے, چلو کوئی خیر اللہ زندگی. جناب سیدہ کون اکبر؟ بہت سنو تھی سنے بیٹا, بیٹھ جاؤ بیٹا, بہ جاؤ میری جان, بہ جاؤ بہ جاؤ بہ جاؤ بہ جاؤ اب بہ جاؤ. شیر سنا شیر سنا شیر سنا. کون اکبر؟ توحید کے جلبوں کا خریدار ہے اکبر, خریدار ہے اکبر, یعقوب کا بیٹا ہے جو بازار میں آئے. کیا کہہ رہے
محبت رکھے جناب سیدہ کے سیدہ جی میں نوکری کا ہوں پوری جگہ مالک اس طرح لافا کر نہیں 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 دیکھو یہ تھوڑا معیار ہے میں گھر کا ضرور ہوں مگر میں دال نہیں میں انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا میں باہر بندے سا نہیں لین دینا پانچ کی جتی گھر پتر برا چنگا ہوے تو پھر دعا تو کر دی نہ پوری دس مالک اس طرح ہو توحید کے جلووں کا خریدار ہے اکبر یعقوب کا بیٹا ہے جو بازار میں آئے اوئے ہوئے بھائی جان چار مصری ایڈے نے تسا پتہ نہیں اوئے ہوئے کیوں کیتی تے میں تے مصری دی وجہ نہ کیتی تو آڈا نے تسی اوئے ہوئے کیوں کیتی میں تے مصری ایڈے قرآن دی قسم ہے سائیں سرائے کی میں تو آڈی نظر کرن لگا حسین علیہ السلام میں شہزادے نو چاہے حسین دا دل کیتا میں اکبر دا متھا چوما کپڑا ہٹایا متھا چومیا پردے احدیت حرکت پیدا ہوئی خالد وادی حسین چند چہرے تو پردہ ہٹایا جو ہے عرش تے ایندے چمکن دی ڈس آ گئی چند چہرے تو پردہ ہٹایا جو ہے عرش تے ایندے چمکن دی ڈس آ گئی میں بھی سونے تو سونا بنے دا رہی ہاں تیرے اکبر بنا ہن دی جس آ گئی سب میرے برا اللہ تعالی زندگی کرے میں قصیدہ پڑھ لگا بس ایک دو قصیدے طالب دعا میں اپنے میں چونکہ میری حیثیت میزبان مہربانی تشریف لے آئے اسی سارے کوٹ شاہ لے اسی مشہور ہاں سمیت چبلا نے زرستار بخاری صاحب بالکل اور تو پوچھیا کہ بی بی تہاڈا یوسف اتنا سونا بی بی اگر تسی ویکھیا جو نہیں اچھا ایک سانو بھی کھا بی بی کہ سانو بھی کھانا لائن وچ کھلو وہ ایک چھری ایک سیب ایک چھری ایک سیب ایک چھری ایک سیب جدو میرے یوسف آن نا بھائی جان سیب کٹنا جناب یوسف علیہ السلام نمودار ہوئے ویکھیا ویکھو کہ تو سواد آئے گا سیب کٹنے شروع کی پتا نہیں لگا کہ میری انگلیاں کٹیاں گئی ہیں یہ کون ہے انہیں جناب یوسف علیہ السلام شہزادہ علی اکبر کون ہے اکبر ہے کہ چلتا ہوا شبیر کا سپنا اکبر ہے کہ چلتا ہوا شبیر کا سپنا یوسف اسے دیکھے تو گلا کاٹ لے اپنا تھی کی بلا بالکل بھائی جان بہت پیارا تھی سنیا سفر جی سلام بھائی جی ناہید بھائی چار مصرے میں پڑھنے لگا اللہ اللہ کرو اللہ اللہ کرو ضرور اللہ اللہ کرو بہت بڑی بات ہے اللہ تعالی نے آل محمد کا بھی خالق بیٹا بہن تھوڑے اٹھو جو تو بگڑ کے تو آفتاب اور شعاؤں میں تعلق نہ رہے آفتاب اور بھائی جان تعلق نہ رہے تب کسی بات کی گہرائی کا اندازہ ہو
نام اکبر کا نکل جائے اذانوں سے اگر تم کو اللہ کی تنہائی کا اندازہ ہو. مالک آ گیا. بس بڑے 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 میرا پتر تنگ نہ کر بیٹھو. اللہ دے دس گیارہ شعبان دی فجر دا ٹائم. لو جی میرے نے بات کر میرے پتر نے آخی بہت سارے ساری رات دے جاگتے پے. میرے ابو فرما ہوتے ہیں اللہ تسی بھی پڑھ دیو تسی بھی سائیں غصہ نہیں کرنا مجمع جو کو آکے پڑھ. ابو فرمان سن بیٹا چونکہ مجلس دے وارث آئے ہوندے نے او پھر مومن دے تھرو کہلواندے نے کہ مومن اٹھ کے انو آکے پڑھے. کدی غصہ نہ تسی نہ تسی ذاکر بڑی ہوں گے میرے چھوٹے ہو نا تم تے آکھ سکنا غصہ غصہ نہیں کرنا. میں پتر ضرور پڑھا گا پاک بی بی تم سلامت رکھے. کوئی تو ہے
خالق کرم کر دینا سارے آن. اللہ میری بیٹیاں دے نصیب نیک کر، یا اللہ میرے جواناں نو زندگی چ کامیاب کر. بزرگاں دا سایہ اے منگن دی منگن دا ٹائم. اللہ میرے بھائی نو اپنے بچیاں نال آباد و شاد، یا اللہ حسین دے اجڑے گھراں دا صدقہ اے سونا جڑا گھر بنائے اللہ مکینہ دی خیر دے. اللہ قیامت تک چراغ بل دے رہا. اللہ دشمن بھی غریب نہ ہو. دس یارہ شعبان کی فجر کا ٹائم چپ رہا. دس یارہ شعبان کی فجر کے ٹائم مدینے کا شہر علی بادشاہ کی حویلی ایک منظر تم میں بخان لگا. ہویا کیا؟ حسن اکبر کی رونما ملا کرا. اے صرف تہاڈی نیت، قرآن دی قسم، تہاڈے بچیاں دی، اے تہاڈے بھتیجیاں بھانجیاں دی، سنن دی. اوئے اللہ تہاڈی زندگی کرے. دوسرے دن آلیاں سہن لے آئے، پیارے پیارے قدماں نال شہزادہ علی اکبر صحن توحید ہی ٹر رہے ہیں. میری مخدوم باپ قدم چند شہزادہ بھی بسم اللہ دن، شہزادہ قدم چند بھی بسم اللہ دن. میری مخدوم باپ پکڑیا ہاں چاہاں نہ لایا متھا چون کے فرمے دن اکبر تیری جولی کے دھول کے ذرے چاند سورج کو روشنی بخشے. تواری اللہ زندگی کرے. مالک تو سلام. اللہ تہاڈی جوانیاں سلامت رکھے. شہزادی اکبر کتی دا صدقہ. مالک تو بیٹا بیٹا بیٹھ جاؤ یا چلے جاؤ. مالک تو سلامت رکھے. آباد ہو میری مخدومہ فرند اکبر تیری جوتی کی دھول کے درے چاند سورج کو روشنی بخشے تیری جوتی کی دھول کے درے چاند سورج پڑھے. بہت افسوس ہے، قرآن کی قسم بڑا افسوس ہے. اللہ تہاڈی زندگی کرے. پاک بی بی تم سلامت. میری مخدومہ چایا پیار کر رہے بی فضا تشریف لے آئے. مخدومہ جو بہت زیادہ خوشی ہے چہرہ مبارک. شیر سننا، شیر سننا، شیر سننا. امن جان میرے قریب آ کے پوچھو سوال. بی فضا کول آئے. ہوں میں پوچھو مخدومہ میں عرض کیتے کہ آج میں جسارت کیتی کہ آج بہت زیادہ خوشی ہے.
پیفرو جان کیوں خوش نہ ہوا، کیوں خوش نہ ہوا، میری آغوش میں محمد ہے. مالک تعالی سلام میری مخدومہ فرما جان کیوں خوش نہ ہوا، میری آغوش میں محمد ہے، مجھ کو خالق سلام کرتا ہے، میری آغوش میں محمد ہے، شیر سننا، مجھ کو خالق سلام کرتا ہے، اپنی قسمت پہ ناز کرتی ہوں جب جو مجھ سے کلام کرتا ہے، جب جو مجھ سے کلام کرتا ہے، اس کے لہجے میں مصطفائی ہے، اس کی باتوں نے یہ بتایا ہے، سایہ سرور کا ڈھونڈ جیو اللہ بڑے دیکھ بیٹا سونا ایک سیدھا ہو پڑھ لے بسم اللہ اللہ دوڑے نہیں کرے مالک اس تائیں اضافہ فرمائے تجھے جناب جی پڑھاں گا جی جی میں پڑھاں اس کے بعد بھی پڑھاں گا پھر تو مال بھی پڑھاں جب سے اس مت کے چودہ ستارے سلامت رکھے آواز سلامت رکھے جب سے قسمت کے چودہ ستارے لوہے دل پہ سجائے ہوئے ہیں جب سے قسمت کے چودہ ستارے لوہے دل پہ سجائے ہوئے ہیں باپ خدا میرے دل کے نگر میں خود خدا پاک آئے ہوئے ہیں اللہ تعالی زندگی کرے یا علی یا علی مدد حق مالک اس کا اضافہ فرمائے کلین پھڑ کے بیٹھ میں ہن تک تمہیں کچھ نہیں آخیا تمہیں فری ہینڈ دیتا جی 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 کلین پھڑ کے بیٹھ کلین پھڑ کے تھوڑا دل کرے پھر یا علی آخنا کہ نہیں یا علی نہ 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 اللہ تعالی نہیں کرے اللہ اس وقت دا صدقہ جنہ کو اپنے گھر نہیں مالک انہوں اپنے گھر دے ہوں مومن نو گھر ملے وہ دی پہلی خواہش ہونی کہ میں بادشاہ باب الحوائی دا علم لاما علم لاما میں اچھا کئی میں ایسے گھر ویکھے نے کہ عقیدہ سننی ہے علم لکھا ہوا ہے تسی ویکھے ہون گے بھائی جان ناہید بھائی تسا ویکھے ہو سن اچھا کئی بندے ایسے نے بادشاہ کہ علم لگا ہوا نا سر میری پارٹی حسین بادشاہ جی نون لیگ دا جھنڈا لگا ہوئے کوئی پریشانی نہیں کاف لیگ دا پی ٹی آئی دا الطاف بھائی دا کوئی علم لگا ہوئے یار تجھے ہر علم یہ گلہ کر دے رہے ہر علم یہ گلہ کر دے ایسا کیوں ہے ایسا کیوں ہے پیر بیگم شاہ جی ایسا کیوں ہے ایسا کیوں ہے ایسا کیوں ہے شیر عرض کر لگا تذکرہ ہو علم کا تو جل جاتے ہیں صرف جلتے نہیں دم نکل جاتے ہیں اللہ تعالی نہیں کرے مالک اس کا اضافہ فرمائے تذکرہ ہو علم کا تو جل یہ راستہ وہ بدل جو
ਹਾਲੇ